بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم دوستو، آپ دیکھ رہے ہیں ٹیٹو ہیلتھ ٹپس، اور جن دوستوں نے ہمارا چینل ٹیٹو ہیلتھ ٹپس کو سبسکرائب نہیں کیا وہ جلدی سے کر لیں، بیل آئیکن کو دبائیں اور رہیں ہمیشہ باخبر، کیونکہ آگے آنے والے ہیں بہت ہی حیرت انگیز صحت کے راز۔